अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इंतखाब सूरी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल प्रॉपर्टी अपडेट्स है। दोस्तों, प्रॉपर्टी अपडेट्स में ज़मीनों की अक़साम के हवाले से लोग पूछते हैं और लोगों को इस बात का इल्म नहीं है कि ज़मीनों की अक़साम कौन सी होती है। और ज़ाहिर है कि लाखों करोड़ों की इन्वेस्टमेंट करते हैं और बहुत से लोगों को पैसा डूबा इसलिए कि उनको इल्म नहीं है कि ज़मीनों की अक़साम क्या है और किस तरह ज़मीनों को पहचाना जाता है। अल्लाह का शुक्र है कि हमारी वीडियोज़ के ज़रिए लोगों में शऊर पैदा हुआ है। ख़ास तौर पे लोगों को अंदर सर्वे ज़मीन के हवाले से हमने जो शऊर दिया है, लोग शुक्रिया भी अदा करते हैं और सर्वे ज़मीन की वजह से जो है ना लोगों को इस बात का शऊर आया है कि इन्वेस्टमेंट जो है ना वो कहाँ करना चाहिए, कहाँ नहीं करना चाहिए। दोस्तों, ये एक सिलसिला है, मैं आपको 2-3 वीडियो में ज़मीनों के अक़साम के हवाले से अलग अलग बताऊँगा और आज मैं जो बताऊंगा वो दरअसल नाक़िला ज़मीन कौन सी होती है उसके बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों, जाने से आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश करूंगा कि आपने अभी तक चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन दबाएं और इन मालूमात को आगे बढ़ाएं। तो दोस्तों, नाक़िला ज़मीन, क्योंकि इस वक्त ये बात बताता चलूँ कि कराची के अंदर जो KDA की हुदूद में ज़मीनें हैं वो तो चलो एक अलग चीज़ है, जाहिर है कि वो एक ऑथेंटिक ज़मीन है। आमतौर पे जितनी भी KDA की ज़मीनें हैं और उनके प्लॉटिंग हो चुकी है, सिलसिला हो चुका है, लेकिन शहर से बाहर जो एग्रीकल्चर लैंड कहलाती है उस एग्रीकल्चर लैंड के ऊपर बहुत घपले हैं। वो ज़ाहिर है कि लोगों ने सोसाइटीज़ बनाई हुई हैं, फ्रॉड किए हैं बहुत ज़्यादा उस पर। ना सिर्फ फ्रॉडिए बल्कि बहुत से बिल्डर्स ने भी वॉलेशंस की हुई है, बहुत से बिल्डर्स ने भी लोगों को परेशान किया है और लोगों को पता नहीं होता। और कई दफ़ा ऐसा होता है कि लोगों को जो है ना वो सस्ते प्लॉट्स मिल रहे होते हैं, लालच में आ जाते हैं। मालूम चला 3-3, 2-2 लाख, 4-4 लाख रुपए के प्लॉट मिल रहे हैं, हाँ भाई भागे भागे देख लेते हैं और खुशी खुशी में वो ले लेते हैं 2-2.5 लाख रुपए के सस्ते प्लॉट जो कि मिलते हैं आजकल जेन्युइन नहीं हो सकते इस प्राइस में, और वो लोग जो है इस पर वो धोखा खा जाते हैं और उनको ज़मीनों का पता नहीं होता। दोस्तों, 3-4 तरह की ज़मीनें होती हैं जिसके ऊपर मैंने अब पिछली वीडियोस आप देख लेंगे। तो आज मैं उसमें से पहली किस्म नाक़िलास की बताऊंगा। वैसे थोड़ा सा मैं बताता चलूँ कि ज़मीनें जो है किस किस्म की होती हैं। एक 10 साल ज़मीन होती है वो वाईचाई कहलाती है, 30 साल ज़मीन होती है वो लीज़ कहलाती है जो कि ख़त्म हो चुकी है। वाईचाई जो है ना और इसके क्या है, किस तरह इसकी तफसील फिर मैं बताऊँगा। एक 99 ईयर्स की होती है, ये भी 2012 में पाबंदी लग गई थी। अब 99 के बाद बाकी जितनी ज़मीनें सब जाली ज़मीन है, 99 अब प्राइम बैन हो चुका है। फिर इसके बाद जो है ना वो सर्वे ज़मीन होती है, फॉर्म 2 होती है। इसके बारे में भी मैं बताता रहा हूँ, लेकिन इसके बारे में भी इंशाल्लाह मज़ीद बताऊँगा। लेकिन नाक़िला ज़मीन आज मेरा मौजू है। नाक़िला ज़मीन क्या होती है दोस्तों? दरअसल गवर्नमेंट ने एक पूरा सर्वे के ज़रिए बाकायदा जो है ना वो ये नाक़िला ज़मीन को डिक्लेयर किया। एक तो ये बात जहन में रखें कि जो मैंने अक़साम बताई हैं वो अक़साम ना हो तो बाकी ज़मीन नाक़िलास होती है। नाक़िलास वो ज़मीन होती है जिसका कोई टाइटल नहीं होता। नाक़िलास ज़मीन वो होती है जिस पे कोई लीज़ डिक्लेयर नहीं किया होता। नाक़िलास ज़मीन वो होती है जो कि बाकायदा रेगुलाइज नहीं होती है। नाक़िलास ज़मीन जो सर्वे के अलावा होती है, फॉर्म 2 के अलावा होती है। हालांकि वो हुदूद नाक़िलास के अंदर ही होती है, लेकिन नाक़िलास जो है ना वो तमाम गवर्नमेंट का हक़ है। वो गवर्नमेंट की बड़ी ज़मीन होती है, गवर्नमेंट की ज़मीनें होती हैं और उनके बाकायदा क्लासिफिकेशन कर दी गई है नाक़िलास ज़मीनों की। और लोग जो इन ज़मीनों पे कब्ज़ा करते हैं, कारोबार करते हैं, धंधा करते हैं, इसकी प्लॉटिंग कर लेते हैं, ये ज़मीन गवर्नमेंट की होती है। और जो इस वक्त सूरत हाल शहर में देख रहे हैं, कराची में आप देख रहे हैं जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने एक्शन लिए हैं और एक बड़ी तादाद में ख़तरात मौजूद हैं और होना चाहिए कि उसकी बहस अलग है, क्या, कितना, क्यों, किस लिए। लेकिन ये मैं बता दूं कि ये मामला बहुत बढ़ेगा अभी और कई ऐसी ज़मीनें जो कि नाक़िलास पे थी, कब्ज़े की ज़मीनें हैं और उसके ऊपर जो है नाजायज़ तामीरात हुई हैं और नाजायज़ तामीरात के बाद अब उनको गिराने का सिलसिला शुरू हो चुका है और बड़े अहम इक़दाम आप देखेंगे। इसीलिए मैं कहता हूँ कि आप सही जगह पे इन्वेस्टमेंट करें, सही जो है टाइम पे सही जगह इन्वेस्टमेंट करें ताकि आपको कल नुकसान ना हो उस चीज़ का। तो लिहाजा ये सिलसिला। अच्छा, मैं ये भी बताता चलूँ कि मैंने 1-2 बातें आपको याद दिलाता हूँ। ये नासला टावर के हवाले से मैंने बात की, नहीं गिराया जा सकता। जब ये मैंने बात कही थी लोग तनकीद करते हैं कि भाई आपने बात कही थी तब तो गिराया जा रहा है, अब गिराया जाएगा वो देखेंगे। लेकिन जिस वक्त मैंने बात की थी उस वक्त वो नुक्ता जो मैंने कानूनी टेक्निकल बताया था उसी बेस पे स्टे मिल गया था। बाद में फिर ये कि जवाब फिर चेंज हो गए और उसके बाद फिर मामला चेंज हो गया। अब आगे देखिए क्या आता है। एक बात मैंने और कही थी जिसको कमाल मुस्तफ़ा साहब ने
یہ بات مارکیٹ میں چلی ہے کہ مصطفیٰ کمال صاحب نے یہ بات کہی ہے، میں نے نہیں سنی، لیکن میں نے سنا ہے کہ وہ بات کو کوٹ کیا جاتا ہے کہ وہ سپریم کورٹ کو یا ہائی کورٹ کو ان لوگوں کو ان کو ڈیسک بتا دینے چاہیے کہ ڈاکومنٹس وہاں چیک ہوں. یہ بات میں نے کئی مہینے پہلے یہ ویڈیو میں کہی تھی، جو کہ آج انہوں نے کہی ہے، اور یہی بات میں کہتا ہوں کہ سپریم کورٹ اور کورٹ جو بھی ہیں عدالتیں، ان کی تو وہ تو ان کو جواب دے دیتے ہیں، چاہے سرکاری ادارے ہو، کے ڈی ہو، کے ایم سی ہو، ایم ڈی ہو، کہ ایس بی سی ہو، یہ سب ان کو جواب دے دیتے ہیں. لیکن میں اور آپ جب جاتے ہیں تو ان کو صحیح جواب نہیں دیتے. تو اچھی بات یہ ہے کہ وہ جس کو وہ عدالتیں ہیں وہ خود ہی ڈیسک بنائے جائیں، ان ڈیسکوں کے اوپر لوگ جائیں اور جا کے جو ہے وہ کنفرمیشن کر لیں. یہ عام آدمی کے لیے بہت اچھی بات ہو. تو یہ بات میں نے کہی تھی. اور ساتھ ساتھ جو ہے آج جو میں بات بتا رہا تھا آپ کو کہ ایگریکلچر لینڈ جو ہے بیسیکلی وہ ایگریکلچر لینڈ اس کے اوپر یعنی کراچی سے باہر کتنی زمینوں بہت گھپلے ہیں. تو ناقلاء زمین پہ کبھی آپ کام نہ کریں. ناقلاء زمین گورنمنٹ کا حق ہے. یہ دیکھیں باقاعدہ سروے ہوا تھا، اس کی میں تاریخ بتا دوں، یہ تقریباً یہ سمجھیں کہ یہ 25 اکتوبر 2012 کو سپریم کورٹ کا سو موٹو ایکشن لیا گیا، اور سو موٹو ایکشن لینے کے بعد پوری زمینوں کا سروے کرایا گیا. اور آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس وقت جو ہے نا 6,41,000 ایکڑ جو تقریباً 93 دے ہیں، ان سب کا باقاعدہ سروے کرایا گیا. اور تمام سروے کرانے کے بعد سروے زمینوں کا دیگر زمینوں کے بارے میں ساری رپورٹس آئیں، اور ساتھ ساتھ زمینوں کو تقسیم کیا گیا. اور یہ اس کے لیے GIS ایک ادارہ ہے جو دنیا میں ایک بڑا اوتھینٹک ادارہ ہے، اور اس نے سیٹلائٹ کے ذریعے جغرافیکل انفارمیشن سسٹم ہے یہ، اس کے ذریعے انہوں نے باقاعدہ جو ہے وہ یہ سروے کیا، اور اس سروے کے نتیجے میں وہ ناقلاء زمینوں کو تقسیم کر دیا، مختلف جگہوں پہ تقسیم کر دیا. اب یہ جو ناقلاء زمینیں ہم دیکھتے ہیں مختلف نمبر ہیں، 100 نمبر، 102، 105، 106، 108، مختلف جگہوں کے مختلف علاقے ہیں. مثال کے طور پہ آپ شاہی شپ پہ چلے جائیں گڈاب میں، تو وہاں پہ آپ کو زمینیں ملیں گی 102، 103، 104، 109، اس طرح کے ناقلاء کے وہ ٹکڑے بنائے ہوئے ہیں. لیکن یہ ناقلاء اصل میں وہ ہوتی ہے، میں آپ کو بتاؤں کہ ناقلاء زمین وہ ہوتی ہے جو کسی کی زمین نہیں ہوتی، گورنمنٹ کا ہوتا ہے. لوگ ناجائز پہ قبضہ کر لیتے ہیں، اور ناجائز قبضہ کر کے جو ہے نا وہ جعلی ڈاکومنٹ بیک ڈیٹا بنواتے ہیں، اور اس سے دھندا کرتی ہیں، اور لاکھوں کروڑوں روپے لوگ کما رہے ہیں، اور یہ اس میں لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں. یہ ناقلاء زمین پہ کبھی نہ جائیں. ناقلاء زمین وہ ہی ہوتی ہے جو کہ دراصل گورنمنٹ کا حق ہے. گورنمنٹ اس پہ کبھی کام کرے گی، کیونکہ ابھی پابندی ہے زمینوں پر. تو جب یہ پابندی کھلے گی تو یہ گورنمنٹ جو ہے کارروائی کرے گی، اور پھر اس کے بعد ان کو جو ہے نا وہ وہاں پہ وہ جگہیں خالی کرنی پڑیں گی. تو یہ دھندا بند کریں جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں. مجھے یاد ہے کہ ایک بار میں نے ایک زمین ایسی ہی آئی تھی، بہت پہلے کی بات ہے، 25-30 سال پہلے کی بات ہے. وہ زمین میں نے اس کا سودا چل رہا تھا. میری عادت تو کوشش کرتا ہوں کہ میں دارالعلوم کراچی یا اور علماء سے، میں دارالعلوم کراچی کا نمبر ہے آپ لوگ نکالیں ویب سائٹ پہ، وہاں فون کر لیا کریں. وہاں پہ ایکسپرٹ بیٹھے ہوئے ہیں، اور بھی جگہوں بیٹھے ہوں گے، لیکن میری پریکٹس یہ ہے کہ میں دارالعلوم کراچی فون کرتا ہوں، اور وہاں پوچھتا ہوں کہ بھائی یہ طریقہ کار جائز ہے کہ ناجائز ہے. اس سے خود مجھے بھی اطمینان ہوتا ہے، اور میں آپ کو بھی ایڈوائز کرتا ہوں کہ یہ آپ لوگ کام کیا کریں. تو میں نے فون کیا، مفتی اصغر تھے، ان کا موبائل نمبر میرے پاس میں لے چکا تھا، ان سے میں بات چیت رہتی تھی. تو مفتی اصغر صاحب کو میں نے فون کیا کہ ایسی زمین آ رہی ہے، کھلی زمین ہے، ناقلاء زمین ہے، اور وہ کاغذ جو ہے نا بیک ڈیٹ میں بنوا کے اس کو بیچنے کا سلسلہ انہوں نے حرام ہے. اللہ کا شکر ہے کہ وہ سودا ایک بہت بڑا، اور آج مطلب جو لوگ کرتے رہے دھندا، وہ اللہ معاف کرے کہ وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے، لیکن اللہ کا شکر ہے اس چیزوں میں اللہ نے بچایا. مقصد یہ کہ ہم حلال و حرام کو تمیز رکھا کریں، اور اندھی کمائی اور اس طرح کی ناجائز کمائی سے ہمیں بچنا چاہیے. ارے ہم چاہیے کہ ہم صحیح چیز دیکھیں. میں کہنا ہی چاہ رہا ہوں کہ میں نے سوال ان سے کیا کہ اگر میرے پاس زمین ایسی آ رہی ہے جس کا کاغذ بھی ہو، اور ہمیں کاغذ میں چیک کراتا ہوں صحیح ہے، اور زمین ایسی ناقلاء تھی لیکن کاغذ بالکل صحیح ہے، تو کہہ لیں گے زمین صحیح ہے. بڑی عجیب بات ہے. ہم خود یہ کام کر کے ناجائز زمین پہ قبضہ کر کے یہ سارے کام جو ہے انہوں نے ناجائز قرار دیے، اور جو جائز ہے وہ بتا دیا آپ کو میں نے. کہنے کا مقصد یہ کہ ناقلاء زمین جو ہے نا اس پہ یہ دھندے چل رہے ہیں. تو ناقلاء زمین وہ ہوتی ہے جو کہ گورنمنٹ کی ہوتی ہے، جو کہ خالی جگہیں پڑی ہوئی ہیں، جو خالی زمینیں وہ ناقلاء کہلاتی ہیں.
اور جو وہ گورنمنٹ کا حق ہے، کل کسی وقت بھی گورنمنٹ جو ہے وہ زمین جو ہے لے لے گی۔ تو دوستوں یہ تھا سلسلہ جو کہ زمینوں کے اقسام کے حوالے سے، میں نے یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ آج میں نے آپ کو ناقلا زمین کے حوالے سے بتایا، اور جو میں نے ریفرنس دیا ہے یہ 25 اکتوبر 2012 کو جو سو موٹو ایکشن ہوا، اس کا کیس نمبر بھی آپ کو لکھوا دیتا ہوں، 18/2011 ہے جو اس پہ کیس چلا تھا، پروسیڈنگ ہوئی تھی، اور اس آرڈر کے تحت جو ہے نا یہ ساری زمینوں کی جو ہے نا سلسلہ سپریم کورٹ نے کیا تھا، اور سپریم کورٹ کے آرڈر کے سو موٹو ایکشن لیا گیا اور پابندی بھی لگائی گئی۔ اسی لیے 2012 میں بتاتا ہوں کہ زمینوں پر پابندی لگی تھی، اور ساری زمینوں پہ پابندی لگی تھی سوائے سروے زمین کے، سروے زمین پر پابندی نہیں لگی، باقی ساری زمین 99 بھی کلوز کر دی گئی، بند کر دی گئی ہے۔ تو یہ تھا سلسلہ، انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں ہم آپ کو مزید اس زمینوں کے اقسام کے حوالے سے آپ کو بتائیں گے، تاکہ آپ کو اس بات کا اندازہ ہو سکے، پہچان سکیں زمین کیا ہوتی ہے۔ سروے زمین کے میں آپ کو وہ بھی دکھاؤں گا، پتھر کس طرح ہوتا تھا، کیا ہوتا تھا، اور زمینوں کے پیپر وغیرہ کے حوالے سے انشاءاللہ بات چیت چلے گی۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اور ویڈیو کو لائک کریں، ان معلومات کو آگے بڑھائیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔